मौजूदा सियासी और आइनी मामलात पर जानेंगे कि जमात इस्लामी का इस वक्त क्या स्टैंड है। लियाकत बलोच साहब जो कि नाइब अमीर जमात इस्लामी हैं हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। एक आध दिन पहले मैं आपका एक हालिया बयान पढ़ रहा था जिसमें आपने कहा कि आइनी तरमीम के हवाले से नून लीग से जो काम लेना था वो लिया जा चुका है और अब जल्द ही सियासी मंजरनामा तब्दील हो सकता है, जबकि पीपल्स पार्टी का रोल इसमें कलीदी होगा। सर क्या कहना चाह रहे हैं आप इसमें, ज़रा बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, माजी की जो सियासी तारीख है और पार्लिमानी जितने भी सूरत हाल होती है और जिसमें कोई एक ग्रुप जो है कि वो सादा अक्सरियत में हुकूमत में नहीं होता और बहुत सारे लोगों को मिला के हुकूमतें बनती हैं। अगर सियासी तौर पर बहुत ही सादा सी बात हो तो फिर तो इसमें कोई मसला नहीं होता कि एक जमहूरी हक है, लेकिन जहाँ पस मंजर में कुछ और कुव्वतें काम कर रही हों और ख़ास तौर पर ये 26वीं आईनी तरमीम के मरहले पर आप देखें कि भी जो ओरिजिनल मुसवदा कहाँ से आया, उसको हुकूमत ने या वज़ीर कानून ने पेश किया, लेकिन फिर बहुत सारे अवामिल जो हैं कि उसमें दाखिल होते चले गए और मुस्लिम लीग की जो लीडरशिप थी ना उन आईनी तरमीम पर लोगों को कायल कर सकें और ना ही उसको मंजूर करवाने के लिए वो एक माहौल और एक बेस मजबूत मुहैया कर सकी। ठीक हुए तो मेरी जो इसमें तजज़िये की बुनियाद पर है कि भी जब ग्रुप जो है कि जिसको किसी की सरपरस्ती हासिल हो और वो चीज़ों को ना डिलीवर कर सके, तो फिर जिन्हें इस मकसद के लिए बहुत एक्टिवली आगे किया गया या उनसे काम लिया गया तो शायद फिर उनके लिए भी कोई रास्ता खुल जाए। लेकिन सर उसके लिए भी तो नंबर गेम इंपॉर्टेंट होगा ना, उस तब्दीली के लिए भी। तो जो इस नंबर गेम में इस वक्त इकट्ठे थे और जिस बुनियाद पर इकट्ठे थे और जिस दबाव पर इकट्ठे थे तो वो माहौल तो फिर भी बन जाएगा। अच्छा, आपने 26वीं आईनी तरमीम की बात की, अब तो कहा जा रहा है कि जनाब एक दो दिन में 27वीं आईनी तरमीम जो है वो भी पेश कर दी जाएगी, उसके ऊपर भी काम हो रहा है। ऐसे में आपको नहीं लग रहा कि हुकूमत जो है वो 27th अमेंडमेंट के साथ मजबूत खड़ी होगी, जरा उसकी स्ट्रॉन्ग फुटिंग होगी? अभी भी कोई हुकूमत अगर मुस्लिम लीग का नाम है तो अक्सरियत तो उनके पास नहीं है, तो 2/3 मेजॉरिटी के लिए तो फिर वही गन चक्कर चलेगा ना नहीं, और उसमें सबको फिर इकट्ठा करने का एहतमाम होगा और वो कौन करेगा। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने तो फिर डिक्लेयर कर दिया है कि 27th अमेंडमेंट के हम नहीं मानेंगे, हम इसको कबूल नहीं करेंगे, तो इसलिए ये एक नया पंडोरा बॉक्स तो खुलेगा। अब ये 26वीं आईनी तरमीम के भी 3 पहलू बहुत अहमियत के हामिल हैं। एक इसका पॉलिटिकल एस्पेक्ट है कि जो हुकूमत खुद मशकूक है और उसकी बुनियाद भी कोई लीगल और बहुत मजबूत नहीं है और फिर इनके पास 2/3 मेजॉरिटी भी नहीं है और जबरदस्ती की एक 2/3 मेजॉरिटी की है। फिर इसी तरह जो नहीं, फर्ज करें सर बीच में खता कलामी माफ, लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन का फैसला रिजर्व सीट्स के हवाले से आ जाता है हुकूमत के उसमें, तो 2/3 मेजॉरिटी तो फिर आ जाएगी। फिर हो सकता है कि उनको 27वीं तरमीम के लिए मौलाना साहब की भी जरूरत ना पड़े। हाँ, मेरा ख्याल है अगर वो चीजें कोई एक्शन में आएंगी तो फिर ही बात चलेगी ना जी। जो इस वक्त जो गिवन सिचुएशन है, लम्हे मौजूद में जो चीज है, बात तो उसी पर ही होगी ना। और अगर वो चीजें होंगी तो वो बताते खुद फिर एक नया शकूक, नए शुबात पैदा कर देंगी। दूसरा जो है कि भी इस 26वीं आईनी तरमीम में जो 27वीं आईनी तरमीम को लाने की बात की जा रही है, यही बात है कि जो एक सुकम मौजूद है, अब इस पर अमल दरामद करना भी कोई इतनी आसान बात इनको नजर नहीं आ रही। और तीसरा ये है कि भी जो एक बेसिक राइट्स की जो हक है जो कॉन्स्टिट्यूशन देता है और उसमें इस अमेंडमेंट के जरिए उसको काफी मुबालगों में और बहुत सारी चीजों के अंदर जा दिया गया है। तो इसलिए जब एक प्रैक्टिकली चीजें अब आगे बढ़ रही हैं तो उससे कॉन्स्टिट्यूशनल के बारे में सर एक और चीज मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा कि इस वक्त ज़ाहिर है कि साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा अब चले गए और अब जस्टिस याया अफरीदी साहब आ गए हैं,
تو ان کے آنے اور جانے کے درمیان بہت ساری چیزیں بالخصوص اس ترمیم کو دیکھ کر ہم نے دیکھی، اور جو واضح چیز نظر آئی وہ ڈویژن نظر آئی اس وقت انسٹیٹیوشن کے اندر. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اب چیزیں نارملائز ہو جائیں گی یا آگے اور حالات جو ہیں وہ اور سنگین ہوں گے اس حوالے سے، اس ڈویژن کے حوالے سے؟ میرا خیال ہے جی کہ بھی اس میں پولیٹیکلی بھی کوئی بہت سٹیبلٹی تو نہیں آئے گی، بلکہ اس کے اندر جو ایک کھینچا تانی ہے اور زیادہ بڑھے گی. دوسرا یہ ہے کہ بھی جوڈیشری میں بھی اب دیکھیں جو قاضی صاحب کی رخصتی پر جو ایک ریفرنس ہوا، اس میں بھی 6 جج حضرات تو موجود نہیں تھے، بلکہ منصور علی شاہ صاحب کا جو خط ہے عملاً وہ اس ڈویژن کی ایک نمائندگی ہی کر رہا ہے. تو ایشو تو یہی موجود رہے گا کہ بھئی جو عدالتی ڈویژن ہے اور چیف جسٹس کی تقرری کے لیے جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے، یہ بذات خود جو ہے کہ صرف ایک جج نہیں، عام ججز کے لیے یہ ایک مستقل طور پر ایک موجود رہے گا کہ کس طریقے سے کس کا حق محفوظ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس آئینی ترمیم کے ہونے کے باوجود بھی عدالتی ڈویژن بھی اور جو سیاسی انریسٹ ہے وہ اپنی جگہ برقرار رہے گی، اور جس استحکام کی تلاش میں ہے اور وہ جو بدنیتی پر مبنی ساری آئینی ترامیم ہیں وہ اس کے لیے مزید ایک فیول مہیا کرتی رہیں گی. اچھا، ایسے میں جماعت اسلامی کہاں کھڑی ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اب آپ بھی عدلیہ کی تحریک، ایک آزاد عدلیہ کی تحریک کے لیے تحریک شروع کرنے والے. دیکھیں تحریک کے ظاہر بہت سارے پہلو ہیں. ہم نے تو بالکل ڈکلیئرڈ ہمارا موقف ہے. ہم نے پہلے مرحلے میں پی ٹی آئی کو بھی اور اپوزیشن کی باقی جماعتوں سے کہا تھا کہ جب یہ ساری چیزیں ایک متنازع ہیں تو اس میں اپنے آپ کو مذاکرات میں انگیج نہیں کرنا چاہیے. دوسرا اس میں یہ ہے کہ ہم نے اس کے فوری بعد حافظ نعیم الرحمان صاحب نے جماعت اسلامی پورا موقف ڈکلیئر کیا ہے. تیسرا جو وکلاء کے ساتھ بھی ہماری نشستیں جاری ہیں، یہ جو آپ کے ساتھ تھوڑی تاخیر ہو گئی رابطے میں اور میں زوم پر وہ سارا لنک نہیں بنا سکا، جی اس کی وجہ بھی تھی کہ وکلاء کی ایک بڑی تعداد موجود تھی، ان کے ساتھ ڈسکشن تھی. تو پہلا مرحلہ تو یہی ہوگا کہ بھی ہم جو سینئر لائرز ہیں ان کے مشاورت کے ساتھ یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اس کو سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹس میں چیلنج کرنے کی طرف جائیں گے، اور ابھی یہ مشاورت ہماری جاری ہے. اور یہ کس لیول کے اوپر ہے یہ بھی بتائیے گا کہ کب اس کو ایگزیکیوٹ کب کریں گے؟ کچھ اس پہ ٹائم لائن میرا خیال ہے کہ بھی ظاہر ہے ٹائم لیمٹ ہوتا ہے نا، اسی کے اندر ہی یہ چیزیں کرنی ہوں گی اور انشاءاللہ اس کو کریں گے. ٹھیک. اچھا یہ اصولی فیصلہ تو ہے کہ بھی ہمیں اس میں جانا ہے. باقی یہ ہے کہ بھی ظاہر ہے کہ بھی یہ ایک ٹوٹلی ایک لا ایشو ہوتا ہے اور وکلاء ہی اس سلسلے میں ایک بہتر ڈرافٹنگ بھی کر سکتے ہیں اور اسی میں ہی فائنل ڈیسیژن ہم لیں گے. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا، آپ نے پی ٹی آئی کو مشورہ دیا تھا کہ اپوزیشن جماعت کا حصہ نہ بنے، وہ انہوں نے اس وقت حصہ بنے نہیں، ڈائلاگ، لیکن بعد میں انہوں نے ریسٹرین کیا اپنے آپ کو اس پروسیس سے پورے. اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ میرا خیال ہے کہ بھی ٹھیک ہے جو بعد میں انہوں نے اس کا بائیکاٹ کیا، ہم اس کو بھی ویلکم کرتے ہیں، لیکن پولیٹیکلی تو یہی تھا کہ بھی جب اس طرز کی ایک میلافائڈ پریکٹسز چل رہی ہوتی ہیں تو ان کی بہت ہی نرمی سے، اور پنجابی میں کہتے ہیں کہ پولے پولے پیریں جو ہے وہ سب کو انگیج کرتے ہیں اور اپنا ہدف حاصل کر لیتے ہیں. بعد میں یہی ہوتا ہے کہ دیکھیں آپ سارے پروسیس میں شریک ہیں، آپ نے مذاکرات میں بیٹھ کے اتفاق کیا ہے، آپ نے کہا کہ بھی اس پیکج سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، تو جو چیز انہوں نے حاصل کرنی تھی مذاکرات میں انگیج کر کے وہ تو انہوں نے حاصل کر لی، لیکن اچھا کیا پی ٹی آئی نے آخری مرحلے پر اس سے اپنے آپ کو الگ کر لیا. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. لیاقت بلوچ صاحب بہت شکریہ. نائب امیر جماعت کے ساتھ موجود تھے اور جو انہوں نے کہا کہ وکلاء کے ساتھ انگیجمنٹ اس وقت جاری ہے اور جلد ہی جماعت اسلامی بھی آزاد عدلیہ جو کہ آئینی ترامیم کے خلاف جو ہے وہ احتجاج اور یہ ساری کالز اور اس کو پٹیشن جو ہے اس کے خلاف فائل کی جائے گی جماعت اسلامی کی طرف سے بھی، اور وہ سپورٹ کریں گے وکلاء تحریک کو اگر اس حوالے سے کچھ پیش رفت آگے بڑھتی ہے.